سب سے پہلا سوال پیش خدمت، اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، قرآن حکیم کیا ہے؟ بڑا دلچسپ سوال ہے، قرآن حکیم کیا ہے؟ ہم سب اس کو کتاب بھی کہتے ہیں، کلام بھی کہتے ہیں، یہی بات قرآن حکیم نے بھی بیان فرمائی۔ ایک مقام پیش خدمت ہے، سورۃ التوبہ آیت نمبر 6 ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ۔ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 6 کا یہ ایک حصہ ہے، ارشاد ہوا، اور اگر کوئی مشرک تم سے پناہ کا طلبگار ہو تو اس کو پناہ دو یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے۔ سبحان اللہ، یہ قرآن حکیم کی وہ صورت ہے، سورۃ توبہ، جہاں قتال کا ذکر بھی آتا ہے اور مشرکین کے لیے بڑی شدید سزاؤں کا تذکرہ بھی یہاں پر کیا گیا۔ البتہ اس مقام پر قرآن یہ کہہ رہا ہے، حالت جنگ ہو اور میدان جنگ ہو اور کوئی مشرک پناہ کا طلبگار ہو تو اس کو پناہ بھی دو، حتی یسمع کلام اللہ، یہاں تک کہ وہ اللہ کے کلام کو سن لے۔ اس کے بعد جو آیت کا حصہ ہے، پھر اس کو اس کے جائے امن تک پہنچاؤ، اس سے کہ لوگ جانتے نہیں ہیں۔ 21 برس ہو گئے نزول قرآن کو، سورۃ توبہ سن 9 ہجری میں نازل ہو رہی ہے اور قرآن کہتے ہیں یہ لوگ جانتے نہیں ہیں۔ یہ ہے تبلیغ دین کی اہمیت، تبلیغ قرآن کی اہمیت، کہ میدان جنگ میں بھی اگر وہ چاہتا ہے کہ تمہاری دعوت کو سن لے تو اس کو پناہ بھی دو اور اس کو اللہ کا کلام سناؤ اور اس کو جائے امن تک پہنچاؤ تاکہ وہ اپنی فری ول سے اگر چاہے تو اسلام قبول کر لے۔ بہرحال یہ آیت بتا رہی ہے کلام اللہ، قرآن حکیم کو اللہ کا کلام کہا گیا، یہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ نے اپنے الفاظ جبریل امین کے ذریعے رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب مبارک پر نازل فرمائی، یہ بات آگے بھی بیان ہوگی، اور رسالت مآب علیہ السلام کی زبان سے یہ الفاظ جاری ہوئے اور آج قرآن ایک کتابی شکل میں ہمارے پاس ہے اور ہم پورے یقین سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب ہم قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تو ہم انہی الفاظ کی تلاوت کر رہے ہیں جو رب کائنات کے الفاظ ہیں، جو رب کائنات کا کلام ہے۔ یہ ہے اہمیت اس قرآن حکیم کی کہ یہ اللہ کا کلام ہے۔ دنیا میں بادشاہ اور بادشاہ کے کلام کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، اللہ تو ساری کائنات کا بادشاہ ہے، اللہ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، تو اس کے کلام کی عظمت کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ اکبر۔